Ave Maria, Catholic TV, a journey of peace and hope. बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम से आमीन। मसीह के ज़िंदा और जलाली नाम में आप सबको सलाम। मैं आपकी मेज़बान रिबका यूसुफ और एवे मारिया कैथलिक टीवी देखने वाले सभी नाजरीन को खुशामदीद कहती हूँ। आज मैं आपके लिए एक ऐसा प्रोग्राम लेकर आई हूँ जो कि मंशियात और उसके असरात पर मबनी है और उसके साथ साथ उसके जुड़े नफ्सियाती मसाइल क्या हैं। कदीम ज़माने में हम देखें तो लोग नशे की लत में बहुत मुब्तला थे। आजकल के दौर में हमारी नौजवान नस्ल मंशियात का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा कर रही है, जो कि नहायत ही अफसोसनाक बात है। आज अगर कोई भी घर में, किसी भी घर में कोई भी शख्स है जो इस चीज़ में मुब्तला है, मंशियात का इस्तेमाल बहुत कर रहा है, तो ना सिर्फ उस शख्स के बल्कि उसके घर वाले भी एक अजीब कर्ब और अजियत में होते हैं। उनके घर वालों को ताना जनी का सामना करना पड़ता है। इस हसास मौजू पर बात करने के लिए हमने दावत दी है हमारी यंग और टैलेंटेड साइकोलॉजिस्ट मिस सिंथिया रियाज को, जिन्होंने मास्टर्स किया हुआ है साइकोलॉजी में और वो अपनी खिदमत सर अंजाम दे रही हैं कारितास पाकिस्तान इस्लामाबाद रावलपिंडी में, जो कि ड्रग एडिक्ट लोगों के साथ काम कर रही हैं। आइए नाजरीन, हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। थैंक यू रिबका। मैं शुक्रगुजार हूँ आर्च बिशप डॉक्टर जोसेफ अरशद साहब की और एवे मारिया कैथलिक टीवी की, जिन्होंने मुझे इस प्रोग्राम में दावत दी। मिस सिंथिया, हमारे नाजरीन को बताएं कि मंशियात कौन कौन सी हैं और इसका इस्तेमाल नौजवान नस्ल में बढ़ता चला जा रहा है, तो इसमें जो नौजवान नस्ल है वो कैसे मुब्तला हो रही है। रिबका, मैं आपको बताना चाहूँगी कि मंशियात की कई इकसाम हैं, जैसे कि सिगरेट, शराब, चर्स, हीरोइन, LSD, आइस वगैरह, और कुछ अद्वियात भी ऐसी हैं जिन्हें लोग नशे के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। ऐसी कौन सी अद्वियात हैं जो नशे के तौर पर इस्तेमाल की जा सकती हैं? आपने बहुत अच्छा सवाल किया है। कुछ एंटी डिप्रेसेंट्स हैं, एंटी एंजाइटी हैं और स्लीपिंग पिल्स हैं जो लोग नशे के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। साथ ही साथ जो हमारे नौजवान हैं, ये बुरी सोहबत की वजह से नशे की लत में मुब्तला हो रहे हैं। वालिदैन की अदम तवज्जुगी और अक्सर औकात बेजा रोक टोक भी इसका बायस बनती है। नशा सिर्फ़ और सिर्फ जो है घरों में नहीं किया जा रहा, बल्कि जब वो स्कूल में जाते हैं या फिर जो है अपनी किसी काम के सिलसिले में बाहर जाते हैं, तो लोग वहाँ पर भी जो है नशा बहुत करना शुरू हो गए। हमारी जो नौजवान नस्ल है वो अक्सरियत में वहाँ पर दिखाई देती है कि वो स्कूल ही में जब होते हैं तो बुरी सोहबत में जब वो चले जाते हैं, उनको नशे की आदत हो जाती है। ये नशा आदत में कैसे बदल जाता है? मैं अपने नाजरीन को बताना चाहूँगी कि जब हमें पहली दफ़ा नशावर चीज़ का इस्तेमाल करते हैं तो वो हमारे खून में शामिल होकर हमारे दिमाग में कुछ ख़ास केमिकल पैदा करते हैं, जो हमें वक्ती तौर पर सुकून देता है, और फिर वही सुकून हमें बाद में मजबूर करता है कि वो नशे की चीज़ को दोबारा इस्तेमाल किया जाए। और एक इंसान बार बार जब वो सुकून हासिल करने के लिए वो नशावर चीज़ का इस्तेमाल करेगा तो वो यकीनन आदत में बदल जाएगा। साथ ही कुछ लोग जिनके ख़ानदानों में नशे का इस्तेमाल किया जाता है, वो उन लोगों में ये जीन्स पाई जाती हैं कि वो नशे के बहुत जल्दी आदी हो जाते हैं। सिंथिया, हमारे नाजरीन को बताएं कि मौशी, जिस्मानी और नफ्सियाती असरात मंशियात के इस्तेमाल से क्या क्या होते हैं। रिबका, आपको और हमारे नाजरीन को भी पता है कि ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़ और हेपेटाइटिस बहुत आम होता जा रहा है। इनके आम होने की एक वजह मंशियात का इस्तेमाल भी है। साथ ही साथ दिल की बीमारियां, फेफड़ों की, गुर्दों और जिगर की बीमारियां भी आम होती जा रही हैं। ख़वातीन जो मंशियात का इस्तेमाल करती हैं वो ना सिर्फ अपनी बल्कि आने वाली नस्लों की जान को भी ख़तरे में डालती हैं।
سنتھیا، آپ نے یہاں پر ذکر کیا کہ خواتین جو ہیں وہ منشیات کا استعمال بہت زیادہ کر رہی ہیں، ان میں حاملہ خواتین بھی شامل ہیں، تو آپ ہمیں یہ بتائیں کہ ان پر کیسے اثر انداز ہو سکتی ہیں؟ خواتین کے لیے منشیات ویسے ہی بہت نقصان دہ ہیں، اور اگر تو حاملہ خواتین اس کا استعمال کریں گی تو نہ صرف ان کی اپنی صحت کے لیے بلکہ جو ان کے بچے ہیں، ہونے والے بچے ہیں، ان کے لیے بھی نقصان دہ ہے۔ جیسے کہ بچوں میں آٹزم اور ADHD کی بیماریاں دیکھی جاتی ہیں، اسی طرح انٹلیکچوئل ڈیفیشنسی دیکھی جاتی ہے، تو اس کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ان کی مائیں اس کا استعمال کر چکی تھی۔ آٹزم کا آپ نے یہاں پر ذکر کیا، اس کا مطلب کیا ہے؟ آٹزم ایک ذہنی بیماری ہے جو چھوٹے بچوں میں دیکھی جاتی ہے اور پوری لائف ان کے ساتھ رہتی ہے۔ اس میں ایک بچہ ایک خاص طرح کا پیٹرن پہ اپنی زندگی گزارنا پسند کرتا ہے، لوگوں سے ملنا جلنا پسند نہیں کرتے، اور بہت سے بچے تو بولنا چاہ کر بھی صرف کچھ خاص الفاظ کا استعمال ہی کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ میں اپنے ناظرین کو بتاتی چلوں کہ منشیات کے نفسیاتی مسائل بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ بہت سے لوگوں میں نیند کی کمی دیکھی جاتی ہے، یادداشت خراب ہو جاتی ہے، ڈپریشن اور انزائٹی بھی بڑھتی جا رہی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے خاندانوں میں ناچاکیاں پیدا ہو رہی ہیں، ڈپریشن سے، منشیات سے وائلنس میں اضافہ ہو رہا ہے، اور دیکھا جائے تو منشیات کے استعمال معاشی مسائل کو بھی بڑھاوا دے رہے ہیں۔ بہت سے لوگ اپنے کاروبار خراب کر چکے ہیں منشیات کی وجہ سے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہمارے نوجوان ہیں ان کو نوکریاں نہیں مل رہی نئی جگہوں پہ، اور نہ ہی یہ کوئی کام کرنے کے قابل رہتے ہیں۔ ناظرین، میں نے جیسے آپ کو جسمانی مسائل اثرات بتائے منشیات کے، میں آپ کو نفسیاتی اثرات بھی بتاتی ہوں۔ جیسے کہ منشیات کے استعمال سے برین ڈیمیج ہوتا ہے، تو لوگوں میں یادداشت کی کمی اور نیند کے مسائل دیکھے جا رہے ہیں، ساتھ ہی ساتھ لوگوں کو ڈپریشن، انزائٹی اور سٹریس ہوتا جا رہا ہے۔ منشیات کے استعمال سے ہمارے نوجوانوں کو نوکریاں نہیں مل رہی، اور ساتھ ان کا مستقبل تباہ ہو رہا ہے۔ منشیات کے استعمال سے ہمارا معاشرہ بہت متاثر ہو رہا ہے، بہت سے لوگوں کے کاروبار تباہ ہو گئے ہیں، جس کے باعث وہ اپنی گھریلو ضروریات کو پورا نہیں کر پاتے، اور ہماری خاندانی زندگیاں تباہ ہو رہی ہیں۔ مس سنتھیا، جیسا کہ آپ نے ہمارے ناظرین کو بتایا کہ اس کے جسمانی، معاشی اور نفسیاتی اثرات کیا کیا ہیں، اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو اپنے ناظرین کو آگاہ کرتی چلی جاؤں کہ آج کل ہماری جو نوجوان نسل ہے وہ فیشن کے طور پر بھی منشیات کا استعمال کر رہی ہے، خاص طور پہ اپنے سٹیٹس کو ہائی کرنے کے لیے، تو اس بات پر آپ کیا کہیں گی؟ میں اپنے ناظرین کو بتانا چاہوں گی کہ جو ہمارے نوجوان ہیں وہ دوسروں سے متاثر ہو کر، خاص طور پہ اپنے ہمارے ٹی وی ایکٹرز اور سیلیبریٹیز کو دیکھ کر منشیات کا استعمال کر رہے ہیں، جس سے نہ صرف وہ اپنے شخصیت کو تباہ کر رہے ہیں بلکہ ساتھ ساتھ اپنے خاندانوں کو بھی تباہی کی دہانے پر لے کر جا رہے ہیں۔ سنتھیا، ہمارے ناظرین کو بتائیں کہ ایسے کون سے اقدامات ہیں جس کی بنا پر ہماری نوجوان نسل جو ہے اس لعنت سے چھٹکارا پا سکے؟ سب سے پہلے تو آپ کی ول پاور بہت مضبوط ہونی چاہیے اس نشے کو چھوڑنے کے لیے، ساتھ ہی اگر ممکن ہے تو آپ کسی ریہیبلیٹیشن سینٹر جائیں اور یا تو کسی ڈاکٹر سے رجوع کریں، اور اگر ایسا ممکن نہیں ہے تو آپ خود اپنی مدد کر سکتے ہیں۔ آہستہ آہستہ نشے کی مقدار کو کم کریں، اپنے لیے کوئی خاص انعام مقرر کریں جو اس مقدار تک پہنچنے اور اس کو مینٹین کرنے پر اپنے آپ کو دیں۔ اور میری ان خاندانوں سے اپیل ہے جن کے گھر میں کوئی ایسا فرد ہے جو نشے کو چھوڑنا چاہتا ہے، ان کے لیے ایک ایسا ماحول دیں جس سے وہ اس سے چھٹکارا حاصل کر سکیں۔ سنتھیا، یہاں پر آپ نے ماحول کا ذکر کیا، ایسے کون سا ماحول ہے وہ اپنے جو نشے کی لت میں ہیں ان کے لیے وہ کریٹ کریں یا ان کے لیے وہ پیدا کریں جس کی وجہ سے اس لعنت سے چھٹکارا پایا جا سکے؟ فیملی کو چاہیے کہ اس کے لیے ایسی ایکٹیویٹیز کو پلان کریں کہ اس کا ذہن نشے کی طرف نہیں جائے، ساتھ میں اس کا کانفیڈنس بحال کریں، اس سے پیار کریں اور اسے اس انسان کی طرح دیکھیں جو وہ نشہ استعمال کرنے سے پہلے تھا، اور اگر ٹینشن یا ڈپریشن کے باعث وہ نشہ کر رہا ہے تو اس کی وہ ٹینشن کو دور کیا جائے، اس کی بات کو سنا جائے۔ تھینک یو ویری مچ مس سنتھیا، آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائیں اور آپ نے ہمیں بہت ساری مفید معلومات کے ساتھ آگاہ کیا۔ ناظرین، امید ہے یہ پروگرام آپ کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اگر آپ کا کوئی بھی فیملی ممبر منشیات میں مبتلا ہے تو اس کا سہارا بنیں، اس کو سپورٹ کریں تاکہ اس لعنت سے وہ چھٹکارا پا سکے۔ جیسا کہ بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے
पहला करंथियो उसका 6 बाब उसकी 10 आयत। ना चोर, ना लालची, ना नशाबाज, ना तानाजन, ना जालिम खुदा की बादशाही के वारिस होंगे। अपनी कीमती राय का इजहार हमारे कमेंट्स बॉक्स में कीजिए। इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। थैंक यू वेरी मच एंड गॉड ब्लेस यू ऑल।